वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू आगाही मुहिम मालूमात सब तक मैं ज़ीशान राना के साथ। तो व्यूअर्स, जैसा कि आप सबको मालूम है कि इस चैनल पर आप लोगों को जो भी कोई नई अपडेट आती है उसके हवाले से फ़ौरन जो है वो आगाह कर दिया जाता है। क्योंकि जो अपडेट भी बिस की जानिब से आती है उसको कुछ माफिया लोग तरोड़ मरोड़ कर आप लोगों के साथ पेश करते हैं, आप लोगों के सामने उसको, ताकि आप लोगों को किसी न किसी तरीके से लूटा जा सके। लिहाजा हमारा मकसद आप लोगों को इस लूट खसूट से बचाना है, आप लोगों की बेहतर रहनुमाई करना है, ताकि आप लोगों तक हर मालूमात जो है वो अच्छे तरीके से पहुँचे और आप लोगों को उसकी समझ आए कि ये है क्या चीज़ और ये क्यों है। तो इसी मकसद के लिए ये चैनल बनाया गया था। और पिछली वीडियोज़ में भी मैंने आपको वो बताया था कि मैसेजेस के किन को मौसूल हो रहे हैं और किन बेनिफिशरीज़ का जो है वो दोबारा से सर्वे कंडक्ट होगा। तो आज की इस वीडियो में भी मैं एक नई अपडेट के बारे में आप लोगों को बताना है और आप लोगों को दोबारा से ये बात क्लियर करनी है कि किन किन लोगों का अभी सर्वे होगा और किस तारीख को होगा और कहाँ पर ये सर्वे होगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि आने वाली जो भी नई मालूमात है वो आप लोगों तक बर वक्त पहुँच सके। और अगर आपने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आप लोगों को मालूम होगा कि इस चैनल पर जो मालूमात दी जाती है उसकी क्या ऑथेंटिसिटी है, वो किस हद तक ठीक होती है। लिहाजा आप लोग इसको वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दूसरों के साथ इसको शेयर ज़रूर करें। तो मैं आपको जो पहले एक मैसेज आया था उसके हवाले से बताता हूँ कि आप उसमें लिखा हुआ था कि आप बीआईएसपी के समाजी व माशी सर्वे के लिए अहल हैं। अपने करीबी रजिस्ट्रेशन सेंटर पर अपने शनाख्ती कार्ड, बच्चों के बेफाम बिजली व गैस बिल के साथ जल्द तशरीफ़ ले जाएं और याद रखें 31 दिसंबर 2023 तक सर्वे ना करवाने की सूरत में इमदाद रोक दी जाएगी। जब आप लोगों को ये मैसेज मौसूल हुआ था उस वक्त भी मैंने एक वीडियो अपलोड की थी और आप लोगों को बताया था कि सिर्फ वो लोग अभी सर्वे के लिए जाएं जिनको ये मैसेज वसूल हुआ है और उनकी जो लास्ट डेट है वो 31 दिसंबर तक की उसकी लास्ट डेट है। अभी आज जो न्यू अपडेट है, जो लोगों को मैसेजेस वसूल हुए हैं, तो जो पिछला मैसेज था ना उसमें ज़रा कन्फ्यूजन थी कि उसमें बेनिफिशरी का नाम नहीं लिखा हुआ था। अब जब सर्वे करवाने के लिए जाते थे तो पहले लोग ना, उन्होंने एक ही नंबर जो है वो 10 फैमिलीज़ ने इकट्ठे मिलकर दिया हुआ होता था। एक ही कोई टीचर का नंबर दे देते थे, कोई हमसाया का नंबर दे देते थे, कोई बहनोई का, कोई भाई का, कोई चाचा का, किसी न किसी का नंबर। अब वो फिर एक ही नंबर 10-10 औरतों के नाम पे जो है हमारे पास ऐड हो जाता था। इसलिए अब उसमें कन्फ्यूजन थी कि ये किस औरत का सर्वे होना है, ये किस औरत ने 31 दिसंबर तक वहाँ पर सर्वे के लिए जाना है। तो अब जो नया मैसेज आया है आज, उसमें अगर आप देखें तो उसमें नाम भी लिखा हुआ है। उसमें लिखा हुआ है कि मोहतरमा, आगे आप ये मैसेज में देख रहे हैं, मैंने ब्लर कर दिया है जिसका भी नाम था ये, उसका नाम लिखा हुआ है बेनिफिशरी का कि मोहतरमा, और आगे उसका नाम है। आप बीआईएसपी के समाजी व माशी सर्वे के लिए अहल हैं और सर्वे की तारीख 31 दिसंबर 2023 से बढ़ाकर 31 जनवरी 2024 कर दी गई है। आप करीबी रजिस्ट्रेशन सेंटर पर अपने शनाख्ती कार्ड, बच्चों का बेफाम बिजली के बिल और गैस के बिल के साथ तशरीफ़ ले जाएं। अब इसमें एक चीज़, ये कन्फ्यूजन तो ख़त्म हो गई। अब जिसके पास भी मैसेज जाएगा उसमें नाम लिखा हुआ होगा। अब एक ही नंबर अगर 10 मरतबा भी दिया हुआ है तो उसमें उसका नाम होगा। लिहाजा वही ख़वातीन 31 जनवरी तक जाएं और अपना सर्वे ऑफिस में करवाएं। उनकी लास्ट डेट 31 जनवरी है। अब इसके साथ, ये तो पुरानी बेनिफिशरीज थी जिनको 31 दिसंबर की तारीख दी गई थी और फिर अब उनकी एक्सटेंड कर दी गई है और उनको 31 जनवरी जो है वो आखिरी तारीख कर दी गई है। अब यही मैसेज उन ख़वातीन को भी वसूल हुआ है जिनको पहले ये मैसेज वसूल नहीं हुआ था। जैसे कि मैंने आपको पहले भी ये चीज़ बताई थी कि ये एक फ़ेज़ वाइज़ होगा कि कुछ ख़वातीन को पहले 31 दिसंबर की तारीख दी जाएगी, फिर जब उनके सर्वे हो जाएंगे तो उसके बाद फिर 31 जनवरी की काफ़ी औरतों को, नई औरतों को मैसेजेस, बेनिफिशरीज़ को मैसेजेस आना शुरू हो जाएंगे जो उन्होंने नंबर दिए हुए थे कि अब आप लोगों ने सर्वे करवाना है। इसी तरह ये फेज़ वाइज होगा। जैसे जिनको मैसेज आया है वो फ़ौरन से ऑफिस में जाकर अपना सर्वे करवाएं, वो आखिरी तारीख का इंतज़ार ना करें। अगर वो देखें आखिरी तारीख का इंतज़ार करेंगे फिर अगला फेज़ आ जाएगा, फिर इस तरह एक रश की जो सूरत हाल है क्राउड की, वो ऑफिस में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। इस क्राउड को मैनेज करने के लिए ही ये फेजेस बनाए गए हैं
تو لہٰذا جن خواتین کو میسیجز موصول ہو رہے ہیں وہ خواتین آفیسز میں لاسٹ ڈیٹ کا انتظار کیے بغیر اپنا سروے جا کر کروائیں۔ اب ان کے دل میں اکثر جو ہے نا وہ ڈر بھی بنا دیا گیا ہے، اور کچھ مس گائیڈ بھی اس حوالے سے کیا گیا ہے کہ جب خواتین پیسے نکلوانے کے لیے گئی ہیں تو انہیں کہا گیا ہے کہ تمام ہی خواتین آفس میں جائیں اور سروے کروائیں، لیکن کوشش کریں کہ جن کے 31 جنوری لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 31 جنوری سے پہلے پہلے جا رکھا کر اپنا سروے آفس میں کروا لیں۔ اور رہی دوسری بات کہ ان کو ڈر ہے کہ پیسے بند ہو جائیں گے اگر ہم سروے کے لیے جائیں، تو اگر آپ سروے کے لیے نہیں جائیں گی تو آپ کے پیسے 100% بند ہو جائیں گے۔ اگر آپ اپنا سروے دوبارہ کروا لیں گے تو اس میں اگر آپ اہل ہیں تو ضرور آپ اہل رہیں گے، آپ کو اس میں پیسے بند نہیں ہوں گے۔ آپ لوگوں کو کسی نے غلط گائیڈ اس حوالے سے اگر کیا ہوا ہے تو یہ بات آپ اپنے ذہن سے نکال دیں کہ آپ کو نائل کر دیں گے۔ اگر آپ اہل ہیں تو آپ کو کوئی بھی نائل نہیں کر سکتا، آپ کو وہی سکور، معاشی سکور دیکھا جائے گا، تمام چیزیں جو ہے ویسے ہی دیکھی جائیں گی ڈائنامک سروے کے حوالے سے۔ تو لہٰذا میرا پیغام یہی ہے آپ لوگوں سے کہ 31 جنوری جن کو میسیجز وصول ہو گئے ہیں وہ لوگ آفیسز میں بلا تاخیر جائیں اور اپنا سروے کروائیں، کراؤڈ سے بچیں، کیونکہ آگے کراؤڈ بڑھنا ہی ہے، اس میں نئے سروے بھی ہونے ہیں اور آپ لوگوں کے سروے بھی ہونے ہیں جن کو میسیجز وصول ہو رہے ہیں۔ تو لہٰذا آخری تاریخوں میں جانے سے پہلے پہلے آپ لوگ اپنا سروے کروا لیں، کیونکہ جو ابھی نیکسٹ ویک ہے، 1 یا 2 ویکس، یہ آپ لوگوں کے لیے بڑے اہم ہیں۔ اس میں آفیسز میں کراؤڈ کو جو ہے جتنا میکسیمم کراؤڈ کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا۔ اور میں آج کی مثال دیتا ہوں کہ آج ہمارے آفس میں، تحصیل آفس علی پور میں، کراؤڈ بالکل نہیں تھا۔ کراؤڈ بالکل نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جتنا بھی کراؤڈ تھا الحمدللہ سب مینج ہو گیا، تمام عورتوں کے سرویز کنڈکٹ ہو گئے، کوئی بھی بینیفیشری ایسی واپس نہیں گئی جس کا سروے نہ ہوا ہو۔ تو ہم تقریباً 3:45 4 بجے تک بالکل فری بیٹھے ہوئے تھے اور دیکھ رہے تھے کہ کوئی عورت آئے اور اپنا سروے کروائے ہم سے۔ لہٰذا آپ لوگ آفیسز میں آئیں، اپنا سروے کروائیں، کیونکہ اب آفیسز میں ٹیم ممبرز جو ہیں وہ بڑھ گئے ہیں۔ پہلے اگر کسی آفس میں 2 ممبر تھے تو اب وہاں پر 5 یا 6 ممبر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تحصیل علی پور کی بات کریں تو اس میں پہلے صرف 2 DEOs کام کر رہے تھے، اس کے ساتھ پھر ایک NCSD کا سٹاف ایڈ ہو گیا اور 2 نیو پھر اور DEOs کو ہائر کیا گیا آپ لوگوں کی خدمت کے لیے۔ اور اب ہم جو کمپلائنس مانیٹرز سکولز میں ویریفیکیشن کیا کرتے تھے، اب ہماری ڈیوٹی بھی جب تک سکول کی چھٹیاں ہیں آفیسز میں لگا دی گئی ہے، یا ٹل فردر آرڈرز، جب تک ہمیں آرڈرز نہیں ملیں گے آفیسز سے جانے کے تب تک ہم لوگ آفیسز میں آپ کی خدمت میں موجود ہیں۔ تو میرے کہنے کا مقصد آپ لوگوں سے یہی ہے کہ دیکھیں، پہلے جہاں پر 2 لوگ کام کر رہے تھے اب وہاں پر 6 لوگ کام کر رہے ہیں۔ تو اگر کراؤڈ پہلے 100 آتا تھا تو اب وہ 200 300 بھی ایزیلی مینج ہو سکتا ہے، 200 کو بھی ایزیلی مینج کر سکتے ہیں۔ ریشو دیکھیں کتنی بڑھ گئی ہے، جو نمبر آف سرویز ہیں، ظاہر ہے اس سے اگر ہمارے اسٹاف بڑھا ہے تو نمبر آف سرویز بھی اس میں اضافہ ہو گیا ہے۔ تو آپ لوگ آفیسز میں بلا جھجک آئیں، لیکن یہ ہے کہ آپ اپنی باری کا ضرور انتظار کریں۔ جن کو ٹوکن مل جاتا ہے ان کا تو سروے ہونا ہی ہونا ہے نا، وہ آپ وہاں پر اپنا ویٹ کریں، اپنی باری کا انتظار کریں۔ اگر آپ اپنی باری کا انتظار نہیں کریں گے تو پھر وہی جو ہے نا مسائل پیدا ہوں گے کہ دوسری خواتین نے بھی کہنا ہے آپ کو دیکھ کر وہ بھی پھر آگے آئیں گی اور پھر مسائل اور زیادہ بڑھ جائیں گے۔ لہٰذا میری پہلے آپ لوگوں سے پہلے بھی درخواست تھی، اب بھی درخواست ہے کہ جب آپ لوگوں کو ٹوکن جاری ہو جائے، آپ لوگوں سے کارڈز لے لیے جائیں تو آپ لوگ وہاں پر اپنی باری کا انتظار کریں، تحمل سے انشاءاللہ آپ لوگوں کا سروے ضرور ہو جائے گا، آپ لوگ بغیر سروے کے واپس نہیں جائیں گے۔ اور میرا آپ لوگوں سے ایک اور پیغام اس حوالے سے ہے کہ اس سروے کے کوئی کسی قسم کے کوئی پیسے نہیں ہیں، اور آفس کے علاوہ تحصیل آفس BISP بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس کے علاوہ یہ سروے کسی اور جگہ پر نہیں ہو رہا۔ اگر ہوگا تو کسی سکول، گورنمنٹ سکول میں ہوگا، کسی گورنمنٹ بلڈنگ میں ہوگا اگر ہوا تو۔ لہٰذا آپ لوگوں نے آن لائن سروے وغیرہ جو یہ سسٹم چل رہا تھا، ہمیں پیسے دے دیں ہم آپ کا گھر بیٹھے سروے کر دیں گے، ان سے جو ہے آپ لوگ دور رہیں۔ اب آن لائن سروے نہیں ہے، ویریفیکیشن ہوتی ہے انگوٹھے کی، فنگرز کی، اس کے بعد سسٹم آگے چلتا ہے، ورنہ سسٹم آگے نہیں چلتا۔ تو لہٰذا ان لوگوں سے، اس فراڈ سے بھی آپ لوگ بچیں، صرف آفیسز میں آئیں، کسی قسم کے کوئی پیسے نہیں ہیں، یہ مفت ہوتا ہے اور گورنمنٹ کی جانب سے، BISP ڈپارٹمنٹ کی جانب سے۔ اور ہم کوئی کسی بھی قسم کی اگر آپ لوگوں کو شکایت ہے کہ کوئی آپ سے پیسے ڈیمانڈ کر رہا ہے
تو آفس میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحب، اسسٹنٹ کمپلینٹ صاحب موجود ہوتے ہیں، ایون کہ آپ لوگ ڈائریکٹ ہیڈ کوارٹر میں بھی کمپلین کر سکتے ہیں کہ اگر کسی نے آپ سے کوئی پیسے کسی قسم کے سروے کے لیے ڈیمانڈ کی ہے۔ باقی ہمارے جو ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، ہمارے اسٹاف کی طرف سے ایسا آپ لوگوں سے کچھ بھی ڈیمانڈ نہیں کیا جاتا، یہ بالکل فری ہوتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اگر اس میں مزید کوئی آپ لوگوں کو کنفیوژن ہو کسی بھی حوالے سے تو آپ لوگ مجھ سے ضرور پوچھ سکتے ہیں، میں اس کا آپ لوگوں کو کلیئرلی جواب دے دوں گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔